سارے نبیوں کے عہدے بڑے ہیں ہمارے آقا کا منصب جدا ہے ذرا سچی بات چپ کے کہو ماشاءاللہ تسی اپنے حالات ویکھ لو تے بابا جی دی محبت ویکھو ہیں سارے بابا جی دے منہ ویندے پے نے سارے نبیوں کے عہدے بڑے ہیں ہمارے آقا کا منصب جدا ہے وہ امام صفِ انبیاء ہیں ان کا رتبہ بڑوں سے بڑا ہے ہم نے اللہ کے قرآن میں پڑھا ہے بس اللہ ہی ان سے بڑا ہے پھر کہہ دیو کوئی لفظوں میں کیسے بتائیں ان کے رتبے کی حد ہے تو کیا ہے ہم نے اللہ کے قرآن میں پڑھا ہے بس اللہ ہی ان سے بڑا ہے